अस्सलाम वालेकुम अजीज़ तलबा, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे, ईमान की बेहतर हालत में होंगे। अच्छा तलबा, आज हमारा ऐसे लॉ है ख़त लिखने का तरीका सीख सकें और ख़त लिख सकें। एंड ये तरीका आप सीखेंगे भी और इस तरीके पर आप लोग ख़त लिखेंगे। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि ख़त क्या है। ख़त जो है अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसके मायने हैं तहरीर या लिखना। तहरीर या लिखना, तहरीर भी लिखना को कहते हैं। कोई भी चीज़ हम लिखते हैं तो वो तहरीर में ही आती है, ठीक है। लिखाई जो भी चीज़ लिखते हैं हम वो तहरीर में आती है। तो हर एक ऐसी तहरीर को कहते हैं जिसके ज़रिए एक शख्स अपने ख्यालात, एहसासात, जज्बात, ज़रूरियात और पैगामात दूसरे शख्स तक पहुँचाता है। ये हम अक्सर औक़ात लिख कर करते हैं। ये दो अफ़राद के दरमियान राब्ता का एक तहरीरी ज़रिया है। राब्ता आजकल के दौर में लोग राब्ते जो हैं नेट के ज़रिए करते हैं, व्हाट्सएप पे करते हैं, फ़ोन कॉल्स पे करते हैं, ईमेल्स पे करते हैं। लेकिन ख़त जो है ये हमारा बहुत पुराना तरीका है जो कि आजकल भी हमारे सरकारी दफातर में मौजूद है और पुराने ख़यालात के लोग अब भी ख़त ही से जो है अपना काम चलाते हैं। ख़त ये दो अफराद के दरमियान राब्ते का एक तहरीरी ज़रिया है। अच्छा तो मैं आपको बताता हूँ कि ख़त जो है इसके 7 लाज़मी हिस्से हैं। यानी ख़त जो है हम ऐसे ही नहीं लिखते कि हम बस इबारत शुरू कर दें और अपना पैगाम भेज दें। वो सिंपल लोग कर लेते हैं, लेकिन ख़त का बेसिक तरीका ये है कि एक उसका सरनामा होते हैं जो कागज़ के दाएं तरफ जो है यानी यहाँ पर हम लिखते हैं कि वहाँ पर हम जो है जगह का नाम लिखते हैं और तारीख लिखते हैं। फिर नंबर 2 है खिताब, यानी जिसको भी हम ख़त लिखते हैं उस बंदे के लिए हम अच्छे अल्फाज इस्तेमाल करते हैं। जैसे हमारे वालिद हैं, उनके लिए हम बोलते हैं मोहतरम अब्बा जान, प्यारे अब्बा जान, जान से प्यारे अब्बा जान। इस तरह हमारे दोस्त हैं, मुखलिस दोस्त, प्यारे दोस्त, अजीज़ दोस्त। इस तरह बहन है, प्यारी बहन, अजीज़ बहन, ठीक है। इस तरह हम अपनी एक आला अफसर को ख़त लिखते तो उसको हम लिखते हैं मुहतरमा, या बड़े अफसर को लिखते हैं मुहतरम। तो इस तरह के इब्तिदाई कलिमात जो हैं वो खिताब कहलाते हैं। यानी नाम के लिए हम जो खूबसूरत खिताब इस्तेमाल करते हैं वो हम लिखते हैं। यानी बाएं तरफ सरनामे के नीचे जिसको ख़त लिख रहे हैं, यानी जिसके नाम हम ख़त लिख रहे हैं उनके लिए हम अच्छे से अच्छा खिताब जो है चुनेंगे। फिर नंबर 3 में आता है आदाब तस्लीमात। आदाब तस्लीमात ऐसे बोला जाता है अस्सलाम वालेकुम। हम जो है ख़त में अस्सलाम वालेकुम लाज़मी कहेंगे क्योंकि सलाम जो है इस्लाम में हमारे हर काम या हर जगह जाने में या जाने के वक्त या उधर पहुंचने के बाद अस्सलाम वालेकुम से ही हम शुरू करते हैं। पहले बिस्मिल्लाह है, फिर अस्सलाम वालेकुम है। तो अस्सलाम वालेकुम से हम जो है फिर आगे शुरुआत करेंगे। तो 3 नंबर पर हम लिखेंगे आदाब तस्लीमात, यानी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम की जगह जो है आदाब तस्लीमात भी लिख सकते हैं, ठीक है। नंबर 4 में आता है मतन मज़मून। अच्छा, इसमें मैं आपको एक बात बताऊँ कि मतन मज़मून शुरू करने से पहले हम जो है अपनी खैरियत उनको देते हैं और उनकी खैरियत जो है हम पूछते हैं। यानी हम लिखेंगे कि सलाम के बाद अर्ज़ है कि आप कैसे हैं, या यहाँ पर खैरियत है, या मैं खैरियत से हूँ, या मैं ठीक हूँ और आपकी खैरियत अल्लाह ताला से नेकमत चाहता हूँ, या आप ठीक हैं, आपकी खैरियत का मुझे बताएं। इस तरह फिर आप लोगों ने अपना मजमून शुरू करना है कि आप लोगों ने ख़त किस मकसद के लिए लिखा है। लेकिन मैं आपको ये बात वाज़ेह कर दूँ कि खैरियत जो है यानी सलाम के बाद अर्ज़ ये है कि मैं ठीक हूँ और आपकी खैरियत खुदावंद ताला से नेक मतलूब चाहता हूँ, या आपकी खैरियत अल्लाह ताला से नेक मतलूब है। इसके बाद हम शुरू करते हैं अपना मजमून कि हमने ख़त किस मकसद के लिए लिखा है। वालिद को लिखा है, दोस्त को लिखा है, बहन को लिखा है, भाई को लिखा है, जिसको भी लिखा है हमने जो मकसद है वो मकसद बयान कर दिया है। अच्छा, एक बात दूसरी
کہ خط ہمیشہ آسان الفاظ میں لکھیں، اس میں مشکل الفاظ لکھنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، نثر میں لکھیں، سادہ الفاظ میں لکھیں۔ اچھا نمبر 5 ہے خاتمہ، دعائیہ کلمات والسلام، والسلام اجازت چاہتا ہوں، یعنی اس طرح کے کلمات جو ہیں پھر ہم لکھتے ہیں 5 میں۔ نمبر 6 میں نیچے ہم جو ہے اپنا نام لکھ لیتے ہیں، نام کے ساتھ دستخط کر لیتے ہیں۔ نمبر 7 میں جو ہے ہم اپنا پتہ لکھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ نمبر 7 میں ہم پتہ لکھتے ہیں کہ جس کی طرف سے خط لکھا گیا، یعنی میں خط لکھتا ہوں تو میں اپنا پتہ لکھوں گا، آپ خط لکھتے ہیں تو آپ اپنا پتہ لکھیں گے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ہے آپ لوگوں کا خط کا طریقہ۔ اچھا خط کے جو ہے اصول ہیں کہ خط ہمیشہ جو ہے سادہ الفاظ میں لکھنا چاہیے، ہمیشہ سادہ الفاظ میں لکھنا چاہیے۔ خط میں جو ہے صفائی کا خیال رکھنا چاہیے، نہیں اس میں زیادہ کٹ کٹ یہ نہیں، پیج آپ لوگوں کا صاف ستھرا اور خوبصورت ہونا چاہیے، لکھائی آپ لوگوں کی خوبصورت اور واضح ہونی چاہیے، اور غیر ضروری باتیں اس میں مت لکھیں، کیونکہ غیر ضروری باتوں سے ایک تو خط پڑھنے والا جو ہے وہ تنگ ہوتا ہے، دوسرا آپ لوگوں کا جو ہے وقت بھی ضائع ہوتا ہے، اور آپ لوگوں کا خط لکھنے کا جو مقصد ہے وہ بھی پورا نہیں ہوتا۔ اس لیے آپ لوگ جو ہیں خط کو سادہ الفاظ میں لکھیں، اس میں غیر ضروری باتیں نہ کریں، اور اس میں صفائی کا خیال رکھیں، کٹ کٹ وغیرہ نہ کریں۔ اچھا خط کی اہمیت کیا ہے؟ خط کی اہمیت یہ ہے کہ یہ دور بیٹھے لوگوں سے رابطے کا ایک بہترین ذریعہ ہے، یعنی دور بیٹھے لوگ جو ہیں ہم ان سے پھر رابطہ کر سکتے ہیں۔ یہ خطوط جو ہیں ریکارڈ کے طور پر جو ہے محفوظ رہتے ہیں، یہ خطوط ریکارڈ کے طور پر جو ہے محفوظ رہتے ہیں۔ خطوط جو ہیں خیالات کے بہترین اظہار کے لیے بھی لکھے جاتے ہیں، یعنی آپ جو بات کرنا چاہتے ہیں وہ بہتر طریقے سے آپ کر سکتے ہیں، اور یہ خط جو ہیں یہ سرکاری معاملات میں بھی ثبوت کے طور پر استعمال ہوتا ہے، تو خط کی بہت زیادہ اہمیت ہے۔ اچھا بچوں اب جو ہے ہم خط لکھنے کا طریقہ سیکھتے ہیں، بلکہ لکھ کر میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں کہ خط کس طرح لکھا جاتا ہے۔ تو دیکھ لیجیے، اس لحاظ سے ہمیں سرنامہ ہے نا، خط کاغذ کے بعد اوپر دائیں طرف ایک جگہ تاریخ جگہ، ٹھیک ہے۔ مثال کے طور پر ہم جو ہے اپنے اسکول سے لکھ رہے ہیں نا، تو ہم اپنے اسکول کا ہی نام دے دیں گے، لیکن ہمارے جگہ جو ہے سینا پبلک اسکول اینڈ کالج پبلک انگریزی نوشہرہ، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر ہم لکھیں گے تاریخ، یعنی آپ جس بھی تاریخ پہ خط لکھیں گے تو تاریخ آپ لوگ اس طرح نے، مثال کے طور پر آپ 12 تاریخ کو یہ لکھ رہے ہیں، 12 مئی ہے مثال، تو آپ لکھیں گے 12 مئی 2026، اس طرح لکھیں گے، اس طرح نہیں لکھیں گے کہ 12/5/2026، اس طرح نہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ اس طرح لکھیں گے، یہاں پر ہم تاریخ نہیں لکھیں گے کیونکہ یہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ آپ جب خط لکھیں گے تو آپ پھر تاریخ لکھیں گے۔ اچھا ابھی جو ہے دیکھیں خطاب بائیں طرف سرنامے کے نیچے جس کو خط لکھ رہے ہیں اس کے لیے، اچھا اب یہ خط جو ہے میں مثال کے طور پر اپنے والد کو لکھ رہا ہوں، کیونکہ میں پاس ہو گیا ہوں، میں کلاس میں پوزیشن لیے ہیں، مجھے نئے جماعت میں داخلہ لینا ہے، اور نئے جماعت میں داخلے کے لیے مجھے کتابوں کے لیے، کپڑوں کے لیے اور ایڈمیشن کے لیے پیسوں کی ضرورت ہے، تو میں اپنے والد کو کس طرح خط لکھوں گا بھی دیکھیں۔ سب سے پہلے یہ خطاب ہے نا، یہاں پر ہم لکھیں گے، یعنی اچھے سے اچھا لفظ ہم چنیں گے، تو محترم بابا جان، پیارے بابا جان، جان سے پیارے بابا جان، تو چلو ہم محترم لکھ لیتے ہیں کیونکہ محترم کا لفظ بہت زیادہ اچھا ہے، تو ہم لکھتے ہیں کہ محترم۔ ابھی آپ لوگوں کے ڈیپینڈ ہے کہ آپ اپنے ابو کو ابو کہتے ہیں، بابا کہتے ہیں، ڈیڈی کہتے ہیں، جو بھی کہتے ہیں، لیکن میں بابا بولتا ہوں تو میں بتا دوں گا کہ محترم بابا جان، ٹھیک ہے۔ یہ ہو گیا خطاب۔
ٹھیک ہے. کتاب کے بعد ہم کریں گے تسلیمات، آداب و تسلیمات. آداب و تسلیمات ہم کس طرح دیتے ہیں؟ یہاں پر السلام علیکم یا آداب و تسلیمات. چونکہ السلام علیکم جو ہے یہ سمپل لفظ ہے، یہ سادہ لفظ ہے، اس لیے ہم یہی لکھیں گے السلام علیکم. ٹھیک ہے. اس کے بعد نمبر 3 ہے متن یا مضمون. اب دیکھیں، سب سے پہلے میں بتاؤں گا آپ کو کہ میں خیریت سے ہوں، یا میں اپنے ابو کو اپنی خیریت بتاؤں گا اور ان کی خیریت پوچھوں گا. دیکھیں سمپل، سلام کے بعد عرض ہے کہ یہاں خیریت ہے. اچھا، سب سے پہلے میں آپ کو بتاؤں کہ یا تو آپ کے ابو آؤٹ آف سٹی یا آؤٹ آف کنٹری ہیں، یا آپ کسی ہاسٹل میں ہیں. یہ بات آپ لوگ ذہن میں رکھیں کہ اس حوالے سے اگر آپ ہاسٹل میں ہیں تو آپ صرف اپنی خیریت دیں گے اسے. اگر آپ کے ابو جو ہیں وہ آؤٹ آف کنٹری آؤٹ آف سٹی ہیں تو آپ پوری خیریت ان کو بتائیں گے. تو ہم یہ بتائیں گے کہ سلام کے بعد عرض یہ ہے کہ یہاں پر کیا خیریت ہے، امید ہے کہ وہاں بھی خیریت ہوں گی. اب دیکھیں آسان الفاظ میں ہم نے لکھ دیا، یعنی ہم نے اپنی خیریت بھی انہیں دے دی اور ان کی خیریت بھی ہم نے دریافت کر دی. اب جب کہ میرا ابو مجھے جب اس خط کا جواب دے گا تو وہ بھی اپنی خیریت ہمیں دے دے گا. ٹھیک ہے. اچھا، ابھی ہم اپنی بات پہ آتے ہیں. دیکھیں متن، یہ تو خیریت دینا ہو گیا. اب اصل مضمون کی طرف آتے ہیں، وہ ہم ایک پیراگراف میں لکھیں گے. ٹھیک ہے. اچھا دیکھیں، پیارے بابا جان، آپ کو یہ جان کر خوشی ہوگی کہ آپ کو یہ جان کر خوشی ہوگی کہ اس کے بعد آپ لوگوں نے کس انداز میں بتانا ہے کہ میں نے کلاس میں پوزیشن لی ہے، مجھے نئے کلاس میں داخلہ لینا ہے اور مجھے اس کے لیے جو ہے پیسوں کی ضرورت ہے. تو دیکھیں، آپ کو یہ جان کر خوشی ہوگی کہ میں نے اپنی جماعت میں پہلی اور اسکول بھر میں دوسری پوزیشن لی ہے. ٹھیک ہے. یعنی آپ نے اپنا مقصد جو ہے بیان کرنا شروع کر دیا. یعنی آپ کو یہ جان کر خوشی ہوگی کہ میں نے اپنی جماعت میں پہلی اور اسکول بھر میں دوسری پوزیشن لی. میں اپنے کلاس میں فرسٹ آیا ہوں اور پورے اسکول میں جو ہے میں دوسری پوزیشن پر آیا ہوں، دوسری پوزیشن ہے. تو مجھے اس کے بدلے میں کیا ملے گا؟ مجھے 2 انعامات ملیں گے، ایک سیکنڈ کا ملے گا اور ایک فرسٹ کا ملے گا. ٹھیک ہے. اچھا، یہاں تک تو آپ لوگوں کا ہو گیا اپنا مقصد بیان کرنا. ابھی ہم نے اب سے کیسے مانگے، کیسے دیکھیں. اب میں چھوٹی جماعت میں ہو گیا ہوں یا تیسری جماعت میں ہو گیا ہوں، مجھے اس نئی جماعت میں داخلہ کے لیے کتابوں اور کاپیوں کے لیے اور نئے یونیفارم کے لیے
कम से कम 20,000 रुपये की जरूरत है। की जरूरत है। आप लोगों ने अपना मकसद बयान कर लिया। अभी आप लोगों ने पैसे वो किस तरह आप लोगों को भेजेगा ये भी उन्हें बताना है। हालांकि उनको पता है कि वो पैसे किस तरह भेजेगा, लेकिन ये खत का उसूल है कि आप पूरा पैगाम उसको देंगे। तो आप लिखें, आप मुझे ये पैसे बैंक अकाउंट के जरिए भिजवा दें ताकि मैं वक्त पर ये सारे काम कर सकूं। वक्त पर ये सारे काम कर सकूं। यानी हमारा मकसद हो गया पूरा। हमने जिस मकसद के लिए खत लिखना था वो हो गया मुकम्मल। अभी हम खत का एंडिंग करते हैं कि वो किस तरह हम एंड करेंगे। यहाँ पर मजमून मुकम्मल हो गया हमारा। आप जो है इसके बाद मैं उसे बस अपने घर के बारे में बता दूँगा कि सब आपको जो है सलाम दे रहे हैं। तो देखें, बाकी घर के तमाम अफराद आपको सलाम दे रहे हैं। शुक्रिया। ठीक है, अब दुआया कलिमात हैं। ठीक है, 5 नंबर पे हम आ गए। दुआया कलिमात देखें। वस्सलाम आपका। अभी अपने लिए आप कोई अच्छा सा लफ्ज़ चुन सकते हैं। आपका प्यारा बेटा, आपका फरमानबरदार बेटा, आपका ताबेदार बेटा, कुछ भी। तो हम फरमानबरदार लिख लेते हैं। तो आपका फरमानबरदार बेटा, यहाँ पर आप अपना नाम लिखेंगे, यहाँ पर पता लिखेंगे, फिर यहाँ पर दस्तावेज। ठीक है, तारीख चूँकि हम नीचे नहीं लिखेंगे क्योंकि तारीख हम यहाँ पर लिख चुके हैं। तो बेटा ये था खत के बारे में कुछ बातचीत, और ये था खत लिखने का तरीका मुकम्मल। इंशाअल्लाह ऑनलाइन क्लास में मैं आपको इसके बारे में और भी डिटेल बताऊंगा। तब तक अस्सलाम वालेकुम।